یوں ہی روزہ افطار ہوتا ہے اب ہم بے قابو ہو جاتے ہیں اور کوئی جگہ نہیں ملتی ظاہر ہے مسجد کے حال میں تو شاید نہ پینے کی جسارت کریں تو پھر بات روم کا رخ کیا جاتا ہے اور وہاں جا کر یہ سیکھتے بھی جاتی ہیں بچائیے اپنے آپ کو اور اس لعنت سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کریں اللہ ہمارے حال پر رحم کرے اور ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق دے الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ
لم يقم اسم من إنس قبله